شاموں سے ملا تمبر سے ملا ہے شاہوں سے ملا ہے نا تمبر سے ملا ہے اللہ کا عرفان گھر سے ملا ہے اللہ کا عرفان اسی گھر سے ملا ہے اوروں کو ملا مجھ کو تو مقدر بھی تیرے گھر سے ملا ہے مجھ کو تو مقدر بھی تیرے گھر سے ملا ہے کوئی سلیقہ دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے کہیے یہ سب تمہارا کرم تمہارا کرم ہے
کسی کو حالات کیوں بتائیں کسی کا احسان کیوں اٹھائیں کسی کو حالات Yeah.